بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستوں نے عید کی نماز پڑھ لیا ہے. ہماری طرف سے سب انسانوں, سب مسلمانوں اور سب مخلوقات کو عید مبارک ہو. تو کوشش کر رہے ہیں سب کو اچھا اور نیک کا پیغام دیں. تو ہم اب عید کی قربانی کریں گے, تو پھر بعد میں ملاقات ہوگی. شکریہ جی.